نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرح كتاب الصلاة باب نمبر 8 جسم میں قابل سطر حصے حدیث نمبر 240 حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو چیزوں سے منع کیا اشتمال سمائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سخت بکل مارنے سے منع فرمایا نیز آپ نے گوٹ مار کر کپڑے میں بیٹھنے سے آپ نے گوٹ مار کر کپڑے میں بیٹھنے سے منع کیا جبکہ شرمگاہ پر کچھ بھی نہ ہو کتاب الصلاۃ میں نماز کے دوران لباس کے حوالے سے احکامات کا سلسلہ جاری ہے اور پیچھے ہم نے دیکھا کہ اگر بہترین اور پسندیدہ معاملہ یہ ہوگا کہ اگر لباس دو ہوں گے دو کپڑے ہوں گے تو وہ بہتر ہے اگر یہ مردوں کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے اگر دو نہ ہوئے ایک کپڑا ہوا اگر بڑا ہو تو کندھوں کو ڈھانپنا بھی لازم ہے اور اس کو آگے باندھنا جو ہم نے خاص طریقے سے بات کی تھی اس کی پسندیدگی اور اس کی طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا اور اگر ایک کپڑا ہو اور وہ چھوٹا ہو تو اس کو تہبت کی طرح استعمال کرنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے مبارکہ کی تاکید تھی اب یہاں پر بتایا جا رہا ہے کہ اگر کپڑا ایک ہی ہو تو اس کو تہبند کی طرح پہننے کے بعد کس طرح بیٹھنا منع ہے یا اس کپڑے کو اگر پہنا ہو تو کس طرح پہننا منع ہے تو گویا اس میں آپ نے دو طریقوں سے اس ایک ہی کپڑے کو پہننے کی ممانعت اور بیٹھنے کی ممانعت فرمائی اور سمائی سمائی کہتے ہیں بنیادی طور پر تو کہتے ہیں اس پتھر کو جس میں سوراخ نہ ہو وہ پتھر جس میں سوراخ نہ ہو اور اس سے باہر نکلنے کا راستہ نہ ہو لیکن بنیادی طور پر یہ ایک ہی چادر یا ایک ہی کپڑے کو کچھ اس طرح لپیٹ لینا کہ ہاتھ نکلنے کی جگہ یا راستہ نہ رہے جسے عرف عام میں بکل کہا جاتا ہے ایک سخت طریقے سے کپڑے کو کندھوں پر جب لپیٹ لیا جاتا ہے ایک ہی چادر ہے اس کو کندھوں پر اس انداز سے اگر بکل کی شکل میں لپیٹ لیا جائے کہ ہاتھوں کا نکلنا ممکن نہ ہو تو اس سے مراد ہے اسمائی سے مراد یہ ہے آپ دیکھیں کہ اس سے اس لیے منع کیا گیا کہ اگر جسم پر وہ ایک ہی کپڑا ہے اور اس کو شکل میں لپیٹ لیا جائے گا تو یا تو ہاتھوں کو اس چادر کے نیچے سے نکالنا ممکن نہیں ہوگا اور اگر نکالا گیا مثلا اگر نماز کی حالت میں ہاتھ اس کے اندر سے نکالے گئے تو اس کے نچلے سمت فار ایگزامپل تکبیر وغیرہ کے دوران کیا ہوگا وہ کپڑا اٹھ جائے گا اور ستر کے کھلنے کا امکان ہوگا تو لہٰذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی اگر کپڑا ہے تو اس کو اس انداز میں اوڑھنے اور بکل مارنے سے منع کیا احتبائی یعنی اگر ایک کپڑا پہنا گیا ہے تہبند کی شکل میں یا پوری چادر کی شکل میں کسی بھی انداز میں اگر پہنا گیا ہے تو ایک خاص حالت میں بیٹھنے سے منع کیا گیا ہے اور یہ وہ حالت ہے جو خالصتاً اس کنڈیشن میں منع کی جا رہی ہے جب ستر کھل جانے کا امکان ہے یہ بیٹھنے کا پوزیشن اور پوسچر کچھ ایسا ہے کہ وہ شخص اپنے بٹکس پر یا اپنے جوتڑوں پر بیٹھا ہے ٹانگیں کھڑی ہیں اور دونوں بازوؤں سے ٹانگوں کا حلقہ یا دائرہ بنایا گیا ہے اس حالت میں یہ حالت بیٹھنے کی پوزیشن بہت کمفرٹیبل ہے اس کو گوٹ مار کر بیٹھنے کا عمل کہا جاتا ہے
یہ عام طور پر کچھ لوگوں کے نزدیک یہ مسجد میں گھونٹ مار کر بیٹھنا عام حالت میں بھی منع سمجھا جاتا ہے، ایسا معاملہ نہیں۔ مثلا کچھ لوگ کہتے ہیں کہ خطبے وغیرہ کے دوران اس طرح بیٹھنا منع ہے، یہ پوزیشن کمفرٹیبل ہے، ایک عام شخص اس حالت میں بیٹھ سکتا ہے، لیکن صرف اس حالت میں جب شرمگاہ پر کوئی کپڑا نہیں ہے اور اس کے کھل جانے کا امکان ہے، اس حالت میں گھونٹ مار کر بیٹھنے سے منع کیا گیا۔ گویا نماز میں اور ویسے بھی ستر کا ڈھانپنا لازم ہے۔ حدیث کے الفاظ 241، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو قسم کی خرید و فروخت سے منع فرمایا، ایک کون سا؟ ان اللماسی والنبازی، چھونے سے اور محض پھینکنے سے، اور نیز آپ نے اشتمال یعنی سخت بکل اور ایک کپڑے میں گھونٹ مار کر بیٹھنے سے منع فرمایا۔ گویا اس حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو باتیں خرید و فروخت کے حوالے سے منع کی، دو باتیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خرید و فروخت اور بزنس کے پوائنٹ آف ویو سے منع کی، روزمرہ جو تجارت اور خرید و فروخت ہے اس کے حوالے سے آپ نے دو چیزیں منع کی، اور دو پچھلی حدیث والی باتیں اس میں پھر دہرائی جا رہی ہیں۔ گویا اشتمال السمائی اور اختبائی، ان دونوں کو تکرار اور دہرائی سے دوسری حدیث میں پھر بیان کیا جا رہا ہے، لیکن اس حدیث میں تجارت کے حوالے سے بھی دو باتیں بتائی جا رہی ہیں، لماس اور نباز۔ لماس کا روٹ ورڈ لمس، لام میم سین، لمس کہتے ہیں چھو جانا اور ٹچ کرنا۔ یہ عربوں کے اندر ان کی ڈے ٹو ڈے لائف کے تجارت اور کاروبار کا اور خرید و فروخت اور خریدنے بیچنے کے دو طریقے رائج تھے، اور یہ بنیادی طور پر درست نہیں تھے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں طریقوں سے منع کیا۔ لماس کا طریقہ کیا تھا کہ ان کا یہ خیال تھا کہ اگر دکاندار یا بیچنے والا اپنی چیز اگر کسی گاہک یا خریدار کو پیش کرے اور اگر اس نے اسے لمس کر لیا اور اس نے اس کو چھو لیا، جو کہ بسا اوقات ہم کرتے ہیں، مثلا آپ دیکھیں کہ اگر ہم نے کپڑا خریدنا ہے تو ہم کیا کرتے ہیں، اس کو چھو کے اس کو ٹچ کر کے دیکھتے ہیں کہ اس کا ٹیکسچر کیسا ہے، اس کا میٹیریل کیسا ہے، یہ پائیدار ہوگا، اس کو بسا اوقات کھینچ کے دیکھتے ہیں، اس کی بنائی کو دیکھتے ہیں، اس کے فائبرس کو دیکھتے ہیں، کتنا کچھ ہے جو ہم ٹچ کے ساتھ دیکھتے ہیں نا۔ تو لہٰذا اگر اس کو ٹچ کر کے دیکھیں گے نہیں تو نہ اس کی تحقیق ہو سکے گی، نہ اس کی کوالٹی کا اندازہ ہو سکے گا، نہ اس کے صحیح یا غلط ہونے کی تصدیق ہو سکے گی۔ تو ان کا طریقہ یہ تھا، اور اسے مجھے وہ واقعہ یاد آ رہا ہے نا حضرت سیرین رحمت اللہ علیہ کا۔ حضرت سیرین رحمت اللہ علیہ عید کے موقع پر اپنی والدہ کے لیے دوپٹہ خریدنے کے لیے بازار گئے تھے، تو کیا کر رہے تھے، جو بھی کپڑا، جو بھی تھان اور جو گز کپڑے کا کھولا جاتا تھا، اس دوپٹے کو کیا کرتے تھے، بار بار اس کو چھو کے دیکھتے تھے، اس کو مل مل کے دیکھتے تھے۔ تو ساتھی نے پوچھا کہ آپ ہر کپڑے کو یوں ٹٹول کیوں رہے ہیں، ہر کپڑے کو یوں دیکھ کیوں رہے ہیں؟ تو انہیں کہا کہ میں اس لیے دیکھ رہا ہوں کہ میں اس بات کی تصدیق کرنا چاہتا ہوں، یہ تحقیق کرنا چاہتا ہوں کہ جو کپڑا میں خریدوں وہ ایسا سخت نہ ہو کہ میری ماں کو چبھے۔ تو وہ ماں کے ساتھ اتنا زیادہ وہ محبت کا طریقہ حضرت سیرین رحمت اللہ علیہ کا۔ تو آپ دیکھیں کہ ویسے بھی کوئی بھی چیز اگر خریدی جاتی ہے تو خریدار اس کو چھو کے دیکھتا ہے، یا وہ جو حضرت بلال نے کہا تھا کہ جب تیرا مالک تجھے خریدتا ہے، تو ادنا سا پیالہ خریدتا ہے تو کیا اس کو ٹھوک بجا کے نہیں دیکھتا؟ تو خریدی جانے والی چیز سے پہلے اس کو چھونا، اس کو الٹ پلٹ کرنا، یہ خریدار کا حق ہے، اور اگر وہ چھوئے گا نہیں تو اس کے لیے تصدیق کرنی اور اس کی تحقیق اور اس کی کوالٹی ڈٹرمن کرنی ممکن نہیں ہوگی۔ تو ان کے اندر یہ طریقہ تھا کہ اگر کسی خریدار نے اس کو چھو لیا تو لماس کے ضابطے کے مطابق چھونے والا خریدار پابند ہو جاتا تھا کہ اس نے اس کو خریدنا ہی خریدنا ہے۔ چھونے والا خریدار اس خریدے جانے والے مال کو اگر چھو لیتا تھا، اس کا لمس ہو جاتا تھا، تو وہ کہتے تھے کہ اب یہ پابند ہے، اس نے اس کو خریدنا ہی خریدنا ہے۔ اور نباس کا طریقہ یہ تھا کہ اگر بیچنے والا یہ کہتا تھا کہ اگر میں نے کسی خریدار کی طرف اپنی بیچے جانے والی چیز پھینک دی نا کہ یہ لے لو، یہ خرید لو، اب تمہاری ہے، تو بس خریدار کو لازم ہو جاتا تھا کہ وہ ضروری خریدے۔ سمجھ آئی بات؟ لماس کیا تھا کہ اگر خریدار وہ سوداگر بیچنے والا کہتا تھا کہ اگر خریدار نے ایک دفعہ اس کو ٹچ کر لیا نا تو بس پھر سودا ختم کرنے کا اختیار نہیں ہے، خیار فسق اس کے پاس نہیں رہے گا، اس کو لازماً خریدنی پڑے گی۔ اور یہاں
اگر میں نے کوئی چیز اس کی طرف پھینک دی کہ جاؤ یہ اب تمہاری ہے تم نے خریدنی ہے تو بھی اس پر لازم ہو جائے گی کہ اس نے خریدنی خریدنی ہے یہ دونوں معاملات میں کیا ہو رہا ہے خریدار کے اوپر زیادتی خریدار کے اوپر زیادتی ہو رہی ہے خریدار کے حوالے سے یہ امکان ہے کہ وہ نہ کیس کوئی رد دی کوئی ناکارا سودا خریدنا اس کے لیے مجبوری بن جائے گا تو شریعت بہت ہی عدل کا دین ہے ہمارا دین عدل کرتا ہے اور کسی کے ساتھ بھی ناانصافی کسی کی بھی حق تلفی کسی کے ساتھ بھی زیادتی اور کسی کی بے جا استحصال یا ایکسپلوئٹیشن کو شریعت پسند بھی نہیں کرتی اور اس کا سد باب بھی کرتی ہے تو خریدار کی بے جا کی ایکسپلوئٹیشن اور اس کے ساتھ زیادتی کا جو امکان ہے اس لماس اور اس نباس کی وجہ سے اس کو روکنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ عربوں کے جو دو تجارت کے طریقے تھے ان سے منع فرما دیا حدیث نمبر 242 حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے کہا مجھے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حج میں قربانی کے دن منادی کرنے والوں کے ساتھ روانہ کیا منادی کیا ہوتا ہے ندا لگانے والا اعلان کرنے والوں کے ساتھ حضرت ابو ہریرہ کو حضرت ابو بکر نے روانہ کیا کیونکہ حضرت ابو بکر کیا تھے امیر الحج تھے نا تو آپ امیر الحج ہیں آپ نے حضرت ابو ہریرہ کو اعلان کرنے والوں کے ساتھ روانہ کیا تاہم ہم نے منا میں یہ اعلان کیا یہ کون سا دن ہے یہ حج سے پہلے کا یا حج سے بعد کا لیکن یہ 8 ذی الحج کو اعلان کیا جا رہا ہے تاکہ ہم منا میں یہ اعلان کر دیں اور ویسے 10 کو بھی ہو سکتا ہے ہم منا میں یہ اعلان کر دیں کہ اس سال کے بعد کوئی مشرک حج نہیں کرے گا اور کوئی شخص برہنا یعنی لباس اتار کر کعبہ کا طواف نہیں کرے گا پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ حکم دے کر بھیجا کہ وہ سورہ براءت سورہ براءت کون سی سورت کا دوسرا نام ہے سورہ التوبہ کا کہ وہ سورہ براءت یا سورہ توبہ کا اعلان کر دیں جس میں مشرکین سے اعلان لا تعلقی تھا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قربانی کے دن ہمارے ساتھ منا کے لوگوں میں یہ اعلان کیا کہ آج کے بعد نہ تو کوئی مشرک حج کرے گا اور نہ ہی کوئی برہنہ ہو کر بیت اللہ کا طواف کرے گا بنیادی طور پہ تو اس حدیث کو اس باب میں اس حوالے سے رکھا گیا ہے کہ یہ ثابت کیا جائے کہ بے لباس یا برہنہ ستر کھول کر نماز نہیں پڑھی جا سکتی اور یہ حدیث اس لیے رکھی گئی ہے کہ یہ ثابت کیا جائے کہ اگر بے لباس یا برہنہ حج نہیں کیا جا سکتا اور حج نہ کرنے کا اعلان برہنہ ہو کر یہ اناؤنس کیا گیا تھا 9 ذی الحج میں تو نماز بھی ستر کھول کر یا برہنہ ہو کر یا اپنے ستر کے آورا اور اس کے ڈھانپنے کے حوالے سے کیے جانے بغیر طریقہ اور تصور موجود نہیں ہے یہ حدیث بنیادی طور پر مدنی دور کی حدیث ہے مدنی دور ہے 9 ذی الحج ہے آپ کو معلوم ہے کہ 8 ہجری میں مکہ فتح ہوا تھا اور اس سے پہلے مشرکین مکہ کا حرم کے اوپر کنٹرول اور قبضہ موجود تھا لیکن اور پھر 9 سالوں میں مشرکین مکہ کے جاہلیت کے طریقے کے مطابق ہی حج اور عمرے کی رسومات اور مناسک ادا ہوتے تھے الا یہ کہ مسلمان اپنے مناسک حج کے مطابق عمرہ اور حج کرتے تھے لیکن اصل طریقہ جو تھا وہ مشرکین مکہ ہی کے مناسک حج کا وہ جاہلیت کا طریقہ رائج تھا اب جب 8 ہجری میں مکہ فتح ہوا تو مکہ پر مسلمانوں کا قبضہ ہوا 9 ہجری میں ذی الحج کے مہینے میں جب حج کا ارادہ کیا گیا تو 9 ہجری میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم حج کے لیے خود تشریف نہیں لے گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا حج جسے حجۃ الوداع کے نام سے جانا جاتا ہے حجۃ الوداع کا معاملہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 ہجری میں فرمایا فتح مکہ کے بعد اگلے سال 9 ہجری میں جب حج کا معاملہ ہوا اور عازمین حج مدینہ سے اور گرد و پیش کے علاقوں سے روانہ ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امیر الحج کے مقام پر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مقرر فرما دیا حضرت ابو بکر کو امیر الحج مقرر کرنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اور بہت سے مقامات
اور بہت سے مواقع کی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حضرت ابو بکر کی جانشینی ان کی نیابت اور ان کی خلافت کی نشاندہی تھی کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بعد وصال یا وفات کے بعد کس کو مسلمانوں کا خلیفہ بنایا جائے گا آپ نے باقاعدہ نام نامزد نہیں فرمایا تھا اور یہ خلیفہ کے تعین کا ایک طریقہ کار ہے آپ نے نام تعین سے نہیں بتایا تھا البتہ نشاندہی مختلف موقعوں پر حضرت ابو بکر صدیق ہی کے حوالے سے کی گئی تھی مختلف مقامات امیر الحج کا مقرر کیا جانا آپ کی موجودگی میں پورے صحابہ اکرام کے گروہ میں سے حضرت ابو بکر صدیق کو اپنا نائب مقرر کرنا امیر الحج کے لیے یہ نشاندہی تھی یہ انڈیکیشن تھی کہ میرے نائب میرے بعد میں خلیفت المسلمین حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی ہوں گے اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ بیماری جو وفات سے پہلے تھی اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی میں امامت کے لیے بھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی کو مقرر فرمایا اور یہاں بھی ہمیں پتہ چلتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے کہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ایک موقع پر حضرت ابو بکر صدیق کے پیچھے ان کی امامت میں نماز بھی ادا کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجرہ مبارک سے باہر تشریف لا رہے تھے حضرت ابو بکر امامت کے لیے کھڑے ہوئے تھے تکبیر پکاری جا چکی جو ہے نماز کے بعد اقامت پکاری جا چکی تھی نماز جماعت کھڑی ہونے لگی تھی حضرت ابو بکر نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آتے ہوئے دیکھا جو بڑی مشقت سے تشریف لا رہے تھے آپ آگے آ رہے تھے حضرت ابو بکر اپنی جگہ سے ہٹے آپ نے پیچھے ہی ہاتھ سے اشارہ کر کے ان کو ان کی جگہ پر امامت جاری رکھنے کا حکم دے دیا گویا متفرق واقعات اور متفرق مرحلوں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انڈائریکٹلی حضرت ابو بکر صدیق کی جانشینی اور خلافت کی نشاندہی فرمائی تھی یہ جاننا اس لیے ضروری کہ کچھ لوگوں کے نزدیک یہ خیال ہے کہ خلافت کے حقدار حضرت ابو بکر صدیق نہیں تھے اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا پہلا خلیفہ مقرر ہونا کچھ اور صحابہ اکرام کے حق میں زیادتی اور حق تلفی تھی ایسا معاملہ ہرگز نہیں تھا یہ نشاندہی رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں خود فرما دی گئی تھی اور زیرک اور صاحب فہم لوگوں کے لیے اس دور کے صحابہ کے لیے بھی یہ بہت بڑی علامتیں اور نشانیاں بہر کیف موجود تھی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم نے یہ اعلان تو فرمایا کیونکہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر الحج تھے لیکن جب حج کے اس وفد کو اور حج کے امیر کو روانہ کیا گیا تو پھر پیچھے سورہ التوبہ کے ابتدائی چار رکوعات کا نزول بعد میں ہوا یعنی عازمین حج مدینہ سے روانہ ہو گئے تو پیچھے سے سورہ توبہ کی آیات کا نزول آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عرب کے قاعدے اور دستور کے مطابق حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ آیات کا پیغام یا وحی الہی کا پیغام دینے کے لیے مکہ کی طرف حج کے دنوں میں ان آیات کے پیغام کا اعلان کرنے کے لیے روانہ کیا یہ ذہن نشین کر دیجئے کہ حضرت علی کو سورہ توبہ کی آیات کا پیغام دے کر حج کے موقع پر یہ اعلان کروانے کیونکہ اس میں نا بنیادی طور پر مشرکین مکہ کے حوالے سے احکامات تھے ان کے معاہدوں ان کے وعدوں بھی آگے چل کے میں آپ کو بتاتی بھی ہوں تو اٹ واز نیسیسری اینڈ اٹ واز امپورٹنٹ کہ یہ حج کے موقع پہ اناؤنس کر دیے جائیں یہ جو آیات اور یہ جو پیغام وحی کا سورہ توبہ کا تھا یہ پیغام دے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو پیچھے روانہ کیا حضرت علی کا روانہ کیا جانا ان کی جانشینی ان کی نیابت یا ان کے خلیفہ کے تقرر کی نشاندہی اس لیے نہ تھی کہ عرب کی اس علاقے یا عرب میں اس دور میں یہ طریقہ رائج تھا کہ اگر ایک شخص نے حج کے موقع پر اپنا کچھ اناؤنسمنٹ یا اعلان کروانا ہوتا تھا اور وہ خود اناؤنسمنٹ یا اعلان کروانے کے لیے نہیں جا سکتا تھا تو اپنی جگہ کس کو بھیجتا تھا اپنے قریب ترین مرد رشتہ دار کو بھیجا جاتا تھا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ چونکہ ان موقعوں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ترین مرد رشتہ دار تھے
چچا کے بیٹے بھی ہیں بھائیوں جیسے بھی ہیں اور پھر اکٹھے پلے بڑے بھی ہیں آپ نے بھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پرورش میں ان کی تربیت میں حصہ لیا بھی ہے پہلے ایمان لانے والے بچے بھی ہیں پھر سب سے بڑھ کر بیٹوں کی طرح آپ کے داماد بھی ہیں تو لہٰذا آپ کے چونکہ قریب ترین مرد رشتہ دار ہیں تو عرب کے ضابطے دستور اور رواج کے مطابق جو طریقہ رائج تھا حضرت علی کو نائب کی طور پر نہیں یہ عرب کے دستور کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قریب ترین مرد رشتہ دار ہونے کے سبب آپ کو ان آیات کا اعلان کرنے کے لیے حج کے موقع کے لیے روانہ کیا بہرحال جب حضرت علی رضی اللہ تعالی وہاں پہنچے تو انہوں نے پھر یہ سورہ برات یا سورہ توبہ کی آیات میں جو پیغام اور اعلان فرمایا گیا تھا اس کا اعلان فرمایا اس میں جو بنیادی نکات تھے جو سورہ توبہ کی ابتدائی رکوعات میں جو بنیادی نکات تھے ایک تو مشرکین کے جو عہد تھے ان کے حوالے سے بالکل آغاز میں آتا نا برات من اللہ و رسولہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے گویا مشرکین مکہ سے برات کا بزاری کا اظہار کیا تھا لا تعلقی اور قطع تعلقی کا اظہار کیا تھا تو ان سے اظہار برات کر کے ایک تو ان کے معاہدوں کے معاملے کو سیٹل اور کینسل کیا گیا تھا اور باقاعدہ ایک چارٹر دے دیا گیا تھا کہ کن مشرکین کے معاہدوں کو ختم کیا جائے گا اور کن مشرکین کے معاہدوں کو کب تک کیسے جاری رکھا جائے گا پھر مشرکین مکہ کو یہ کہہ دیا گیا تھا کہ اب مشرکین مکہ کے پاس 4 مہینے کی مدت ہے اور ان کو کہہ دیا گیا تھا فسیحو فی الارض تو مکہ کی سرزمین میں چلو پھرو مسلمانوں کے نظام اخلاق کو دیکھو اسلامی نظام حکومت کو دیکھو اگر اسلام کی طرف تمہارا دل مائل قائل ہوتا ہے دائرہ اسلام میں داخل ہوتے ہو تو ان 4 مہینوں کے بعد تم مکہ کی بستی میں رہ سکتے ہو مشرکین مکہ کو 4 مہینے کی میعاد دی گئی تھی اگر اس 4 مہینے کے اندر وہ اسلام قبول کر لیتے تو ان کو مکہ میں رہنے کی اجازت دے دی گئی تھی لیکن ساتھ ہی بتا دیا گیا تھا کہ ان 4 مہینوں کی میعاد میں اگر تم دائرہ اسلام میں داخل نہیں ہوگے تو پھر کیا ہے پھر تم مکہ کی بستی کو خالی کر دو گے اور 4 مہینے کی لیمٹ بڑی پریکٹیکل سی تھی کہ دیکھو اس میعاد میں تمہیں اپنا کاروبار اپنا گھر بار ایک ہی دن اٹھا کے ان کو مکہ کی بستی سے خارج نہیں کیا گیا تھا یہ ظلم و زیادتی تھی وہاں بسنے والے ایک دم سے آنن فانن اٹھ کے اپنا بستر بوریا لپیٹ کے جانا بہت مشکل تھا تو ان کو 4 مہینے کی میعاد دی گئی تھی تاکہ مسلمانوں اور اسلامی ریاست کے معاملات کو دیکھیں اگر مائل ہو تو اسلام قبول کریں اور رہتے رہیں اور اگر مائل نہ ہو دل راضی نہ ہو تو جبرن ان کو اسلام کی طرف مجبور نہیں کیا جائے گا لیکن اگر اسلام قبول نہیں کریں گے تو پھر ان کو کہہ دیا گیا کہ بستی کو خالی کر کے یہاں سے نکل جاؤ یہ وہی ہے جو آپ حج اور عمرے کے لیے جب مکہ یا مدینہ جاتے ہیں تو وہ اتنا بڑا سا بورڈ نظر آتا ہے نا اور ایسا دل خوش سا ہو جاتا ہے کہ نان مسلمز ناٹ الاؤڈ یہاں سے بیونڈ غیر مسلم جو ہیں وہ نہیں جائیں گے یہ اسی سورہ بقرہ کے احکامات کا اطلاق ہے جو 9 ذی الحج میں اعلان کیا گیا پھر اس کے بعد ان کو یہ بھی کہہ دیا گیا کہ آئندہ سال سے مشرکین مکہ حج کے لیے نہیں آئیں گے یعنی نہ کوئی مشرک مکہ میں رہے گا اور نہ ہی آئندہ کوئی مشرک باہر سے بھی مکہ حج کرنے آئے گا گویا مکہ اور حرم کی حدود مشرکین کے لیے نو گو زون بنا دی گئی پھر یہ بھی کہہ دیا گیا کہ جاہلیت کے طریقے سے یعنی جو برہنہ ہو کے بے لباس ہو کے حج اور عمرے کیے جاتے ہیں اب جاہلیت کے مناسک حج ختم کر دیے گئے اس کے ساتھ مشرکین مکہ کو وہ جو خانہ کعبہ کے متولی تھے اور خانہ کعبہ کے اپنے آپ کو وہ متولی اور اس کے خادم سمجھتے تھے ان کو اس منصب سے بھی معزول کر دیا گیا خانہ کعبہ کی تولیت بھی ان سے چھین لی گئی اور متولی ہونے کے منصب سے بھی ان کو معزول کر دیا گیا یہ کچھ اعلانات تھے کہ ایک تو تمہارے ساتھ معاہدوں کا کیا معاملہ ہوگا 4 مہینے کے بعد تمہیں رہائش یا نکلنے کا فیصلہ کرنا پڑے گا اور پھر اس کے بعد تم حج کے لیے بھی آئندہ شرک کی حالت میں داخل نہیں ہوگے جاہلیت کے شرک کے طریقے منسوخ ہو جائیں گے اور کیا ہوگا کہ اس کے بعد یہ خانہ کعبہ کے جائز متولی بھی نہیں رہیں گے یہ اعلانات تھے جو اس موقع پر واضح طور پر حضرت ابو بکر صدیق کی امیر حج تھے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے توسط سے یہ اعلانات جو ہیں وہ کروائے گئے گویا اسے واضح طور پر ایک بات سمجھ آ گئی
کہ برہنہ اور بے لباس حج کرنا جہلیت کا طریقہ ہے، نہ یہ طریقہ حج میں ہوگا اور نہ ہی یہ نماز اور نفل نماز یا عبادات میں اس طریقے کو یا عمومی زندگی میں اس کو رائج کیا جائے گا۔ باب نمبر 9، ران کے بارے میں کیا حکم ہے؟ ٹانگ کا اوپر والا حصہ، گھٹنے سے اوپر کا ٹانگ والا حصہ ران، اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ یعنی اس کو چھپانے، اس کو کھولنے، اس پر نگاہ ڈالنے کے حوالے سے کیا حکم ہے؟ کیا یہ آورا ہے اور کیا اس کا ستر لازم ہے کہ نہیں؟ مرد و زن کے لیے ران ستر کا حصہ ہے، اس کو ڈھانپنا، اس کا ستر کرنا واجب ہے، مردوں کے لیے بھی، عورتوں کے لیے بھی، ہر حال میں یہ لازم ہے۔ حدیث نمبر 243، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر کا رخ کیا تو ہم نے نماز فجر خیبر کے نزدیک اول وقت میں ادا کی۔ طویل اور لمبی حدیث ہے، شروع سے پڑھتے چلے جاتے ہیں، جہاں جہاں اصول آتے جائیں گے ان کی وضاحت کرتے جائیں گے، اور ویسے بھی دیکھا کریں کہ جب ہم حدیث پڑھتے ہیں نا تو اس کے ساتھ ساتھ حیات طیبہ کی جو تاریخ ہے اس کا بھی ساتھ ساتھ اس کی دہرائی کرتے جایا کریں تاکہ وہ تاریخ بھی ہمیں ساتھ ساتھ ذہن نشین ہوتی جائے۔ تو یہ حدیث کب کی ہے؟ مدنی دور ہے، مدنی دور ہے، غزوہ خیبر کا واقعہ ہے، لگ بھگ 7 ہجری میں یہ حدیث کا معاملہ، اس کا واقعہ بیان کیا جا رہا ہے۔ کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت مدینہ کی تو ایک تو 2 مشرکین کے قبیلے جن میں سے بہت سے لوگ مسلمان ہو چکے تھے وہ موجود تھے، اوس اور خزرج، یہ انصار مدینہ بن گئے، اور اس کے علاوہ مدینہ کی بستی میں 3 یہودی امیننٹ، بڑے بڑے 3 یہودی قبیلے تھے، بنو قریظہ، بنو نذیر، بنو قینقہ۔ ان کے ساتھ مسلمانوں نے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، چونکہ اب یہ مائنورٹیز تھیں مدینہ کی، ان کے ساتھ اقلیت اور دوسرا دین تھا، ان کے ساتھ میثاق مدینہ، چارٹر آف مدینہ کا ایک طویل معاہدہ کیا گیا جس کے مختلف اصول اور مختلف ضوابط تھے۔ مسلمان اور یہود اس بات پر پابند تھے کہ اس میثاق مدینہ کی پابندی کی جائے اور اس کو توڑنا بتہدی اور اس کی خلاف ورزی جو ہے وہ عہد کا توڑنے کا معاملہ تھا۔ یہ 3 قبیلے بنیادی طور پر آہستہ آہستہ، ایک کے بعد دوسرا، یکے بعد دیگرے، یہ قبیلے ایک ایک کر کے مدینہ کی بستی سے نکالے گئے اور ان کو مدینہ سے جلا وطن کرنے کا حکم دیا گیا۔ یاد رکھیے گا، یہ جو جلا وطن کرنے کا حکم ہے یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے نعوذ باللہ کوئی ظلم، کوئی زیادتی، کوئی حق تلفی کا حکم نہیں تھا۔ اسلام بنیادی طور پر انتہا درجے کی ریلیجس ٹالرنس سکھاتا ہے۔ ابھی مشرکین مکہ کو کیا کہا گیا تھا؟ یہ نہیں کہا گیا تھا کہ تم اب مکہ میں ہو تو تمہیں جبرن اسلام قبول کرنا ہے، ان کو آپشن دی گئی تھی، چاہتے ہو تو کر لو بٹ اگر نہیں کرو گے دین یو ول ہیو ٹو ایویکویٹ مکہ۔ لیکن یہود کو جبرن اسلام کی طرف مائل نہیں کیا گیا تھا، ان کو ان پیس رہنے کا طریقہ آپشن دی گئی تھی اور ان کے ساتھ ایک معاہدہ کر لیا گیا تھا۔ ان کو نکالنا کوئی یہود کے اوپر ظلم، جبر، ظلم، زیادتی نہیں تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے نمونے، ٹوٹل ریلیجس ٹالرنس، سارے مذاہب کے ساتھ تحمل، صبر، معاملہ فہمی اور بردباری کا طریقہ سکھاتی ہیں۔ یہ معاملہ صرف اور صرف اس لیے ہوا کہ ان یہودی قبیلوں نے ایک تو میثاق مدینہ کے نکات کے اندر بدہدی کی، عہد شکنی کی، اور مدینہ کی ریاست کے قوانین کے مطابق بغاوت کی، سرکشی کی اسلامی ریاست کے اندر۔ تو کسی بھی ریاست کے باغیوں اور سرکشوں اور بدہدی کرنے والوں کے ساتھ یہی طریقہ آج انٹرنیشنل لاس کے مطابق بھی ہے، تو لہٰذا یہ کوئی زیادتی نہیں تھی، یہ بدہدی کرنے والوں، فتنہ پروروں، فسادی عنصر، اور جو سرکشی اور بغاوت کرنے والوں، بدہدی کرنے والے یہود کو ایک کے بعد دوسرے قبیلوں کو مدینہ سے خارج کر کے مدینہ کو یہودیوں سے خالی کر دیا گیا۔ اور یہ بھی یاد رکھیے کہ جب یہ بدہدی کرتے
تو ان کا فیصلہ بھی نساء کے مدینی بدہدی کرنے والوں کے ساتھ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عہد نبھاتے نظر آتے ہیں. مساک مدینہ کے عہد میں یہ عہد تھا کہ مسلمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی الہامی کتاب کے مطابق ان کا فیصلہ کریں گے. تو جب یہ بدہدی کرتے تو ان کا فیصلہ کرنے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مساک مدینہ کے نکات کے حوالے سے ان کا فیصلہ ان کی تورات کی سزاؤں کے حوالے سے کرتے تھے. اور ان کو مدینہ سے نکالنا بھی بدہدی کی سزا تورات ہی کے حوالے سے ان کو جلاوطن کیا گیا تھا. تورات میں بدہدی کرنے والے اور ریاست کے بغاوت کرنے والوں کی سزا ان کو جلاوطن کرنا ہے. کتنا عدل ہے, کتنا عدل ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ریاست کے اندر اور نمونوں کے اندر کہ بدہدی کرنے والوں سرکشوں کے ساتھ بھی عدل کیا جا رہا ہے, عہد کو نبھایا اور پورا کیا جا رہا ہے اور میثاق مدینہ کو پورے کے پورے نکات کے ساتھ اس پر عمل درآمد کیا جا رہا ہے. اللہ ہمیں ان نمونوں کو سیکھنے اور یاد رکھنے کی توفیق عطا فرما دے. اب ہوا یہ کہ جب مشرکین نے یہ خیبر جو یہ جو مدینہ کے یہود تھے, جب یہ مدینہ کی بستی سے ایک ایک کر کے یہ قبیلے نکلے تو یہ سب جا کر خیبر کے مقام پر انہوں نے جمع ہو گئے. پہلے مدینہ میں رہ کر سازشیں اور فتنے کرتے تھے, اب خیبر میں یکجا ہو کر انہوں نے مسلمانوں کے خلاف فتنے اور سازشیں کرنی شروع کر دیں. اور ان کی سب سے بڑی سازش غزوہ غندق تھی. غزوہ احزاب کا بنیادی فتنہ شروع کیا تھا خیبر کے ان یہود نے, اور یہیں سے یہ خیبر کے لیے وہ غزوہ خندق کے لیے وہ سارے گروہوں کو جمع کرنے کا طریقہ انہی یہود نے کیا تھا. گویا کیا ہوا کہ جب غزوہ خندق کے اس یہودی فتنے کے بعد 6 ہجری میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے حکم سے عمرہ کرنے کے لیے گئے اور روکے گئے, اور صلح حدیبیہ کا معاملہ مشرکین مکہ کے ساتھ 6 ہجری میں رونما ہوا, تو صلح حدیبیہ کی ایک شک کیا تھی کہ اب مسلمانوں اور مشرکین مکہ کے درمیان امن معاہدہ ہے اور جنگ نہیں ہوگی. صلح حدیبیہ کی شکوں میں سے ایک شک کیا تھی کہ اب مدینہ کے مسلمان اور مشرکین مکہ کے درمیان امن معاہدہ یعنی نو وار پیکٹ اور جنگ نہیں ہوگی. مسلمان جو پچھلے 6 سالوں سے لگاتار مشرکین مکہ کے حملوں سے معاملہ اور سابقہ پیش آ رہا تھا, اب مشرکین مکہ کی طرف سے امن میں آ گئے, پر امن ہو گئے, بے خوف ہو گئے, مطمئن ہو گئے کہ مشرکین مکہ کی طرف سے تو حملہ ہوگا نہیں, کچھ حد تک فارغ بھی ہو گئے. لیکن مسلمان کی زندگی کیا ہے, عمل پیہم, مسلمان کبھی رک نہیں جاتا, فارغ البالی میں اوقات نہیں گزارتا, کچھ مصروفیتوں کچھ دھندوں کچھ جھنجٹوں سے خالی ہوتا ہے تو پھر کسی اور طرف لگ جاتا ہے. مومن کی زندگی اس کو کچھ احساس نہیں کہ اس کے پاس کتنا وقت ہے, اس کو اندازہ نہیں کہ اس کے پاس کتنی مہلت ہے. خالی ہاتھ بیٹھنا اور زندگی کے لطف اور سرور کو انجوائے کر کے اپنا وقت گزارنا یہ مومن کا طریقہ نہیں ہے. جو ہی 6 ہجری میں مسلمانوں کو یہ پتا چلا اور کچھ مطمئن اور کچھ حد تک بے خبر بے خوف ہو گئے کہ اب مشرکین کی طرف سے تو یلغار نہیں ہوگی. آپ دیکھیں 2 ہجری میں 3 ہجری میں 5 ہجری میں بار بار حملے ہو رہے تھے نا مشرکین کی طرف سے, اب اس چیز سے بے خوف ہو گئے تھے, اس چیز سے امن میں آ گئے تھے, پھر ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے مدینہ بیٹھ نہیں گئے تھے, چلو جی اب جنگ نہیں ہوگی, اب غزوے نہیں ہوں گے, چلو اب مزے سے مدینہ کی زندگی کو انجوائے کریں, اب بیٹھیں انٹرٹینمنٹس کریں, محفلیں برپا کریں, بیوی بچوں کا صحبت انجوائے کریں. نہیں, بیٹھ جانا, جم جانا, ٹکے رہنا, زندگی کے لطف و سرور سے محظوظ ہو کے اپنے وقت گزار دینا یہ مسلمان اور مومن کا طریقہ نہیں ہے. مسلمان کی زندگی میں عمل پہم ہے, تحرک ہے, جدوجہد مسلسل ہے, وہ زمین سے چمٹ کر اوقات کے اندر سمٹ کر اپنی زندگی کے لطف و سرور میں اپنے وقت ضائع نہیں کرتا. ادھر سے فرصت ہوئی, ادھر دعوت اور تبلیغ شروع ہو گئی, ادھر اشاعت دین کی طرف برسر پیکار ہو گئے, اور ادھر وہی یہود جو مدینہ
سے نکل کر خیبر میں منتقل ہیں ان کی طرف حملہ کر کے ان کے فتنے کی سرکوبی کی ایفٹ کر لی. مشرکین کی طرف نہیں جا رہے, اب یہودی کی سرکوبی کی جا رہی ہے. کچھ نہ کچھ لگاتار جاری ہے, کچھ نہ کچھ سرگرمیاں. اللہ ہماری زندگیوں کو یہ تحرک عطا فرما دے, اللہ ہمیں متحرک کر دے, اور اللہ ہمیں تحریکوں سے جڑ کر تحریک کا حصہ بن کر کسی تحریک کا رکن بن کے اپنی زندگی تحرک کی کیفیت میں گزارنے والا خوش نصیب کارکن دین بنا دے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں مسلمانوں کا لشکر جاتا ہے اور خیبر فتح کر کے یہودیوں کی سرکوبی کر دی جاتی ہے. تو یہ اس 7 ہجری غزوہ خیبر کی روداد ہے. اب پڑھیں کیا ہوا. صحابہ اکرام لشکر کے ساتھ جاتے ہیں تو نماز فجر خیبر کے نزدیک اول وقت میں ادا کی. کیا پیغام مل رہا ہے؟ سفر میں, حضر میں, خوشی میں, غمی میں, خوف میں, کسی حالت میں, کسی جگہ میں, اپنے وطن میں, اپنے سے باہر کسی ریاست میں نماز نہیں چھوٹ رہی. نماز فرض ہے, ہر حالت, ہر وقت, ہر جگہ, ہر حال میں نماز جاری ہے. اور صرف نماز ہی جاری ہے, کیسے ہو رہی ہے نماز؟ کون سا وقت ہے؟ اول وقت. کیونکہ نماز مومنوں پر کس وقت فرض کی گئی ہے؟ کتاب موقوتا, وقت پر ہے نماز. سفر ہے, جنگ کا مہم مرحلہ آگے موجود ہے, لیکن نماز بھی ہے. نماز اول وقت اور افضل وقت میں بھی ہے, اور جماعت بھی ہے. یہ وہ چیزیں ہیں جو مسلمان کی زندگی سے نکل نہیں سکتی, نہ نماز, نہ نماز کا افضل اور اول وقت, اور نہ ہی مردوں کے لیے 5 جماعت نماز. انہوں نے ادا کی. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو طلحہ سوار ہوئے, یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ اکرام کی معیت کے ساتھ اب خیبر کی بستی میں داخل ہو رہے ہیں. حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالی سوار ہوئے, میں حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالی ان کے پیچھے سوار تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر کی گلیوں میں اپنی سواری کو ایڑ لگائی, یعنی دوڑتے ہوئے گزرے. گویا خیبر فتح ہوا, گویا خیبر فتح ہوا. اب جب ایڑ لگا کے دوڑ رہے ہیں تو کیا ہوا؟ خیبر کی گلیوں میں اپنی سواری کو ایڑی لگائی, یعنی ایڑ لگا کر دوڑتے ہوئے, میرا گھٹنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ران مبارک سے چھو جاتا. پھر آپ نے اپنی ران سے چادر ہٹا دی, یہاں تک کہ مجھے ران مبارک کی سفیدی نظر آنے لگی. اور جب آپ بستی کے اندر داخل ہوئے تو آپ نے 3 دفعہ یہ کلمہ دہرائے. اب حضرت انس اور حضرت ابو طلحہ یہ سارے ساتھ ہیں, آپ ان کی میت میں خیبر کی گلیوں میں اپنی سواری کو ایڑ لگا کے دوڑا رہے ہیں, اور راوی یہ کہہ رہے ہیں کہ میرا گھٹنا آپ کی ران مبارک کو چھو رہا تھا کہ میں نے دیکھا کہ آپ کا تہبند یا آپ کا چادر ہٹ گئی, اور آپ کے ران مبارک کا معاملہ جو ہے وہ کھلا, اور مجھے سفیدی نظر آئی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شبیہ مبارک, آپ کے جسم کی رنگت کا احساس اور اندازہ بھی ہو رہا ہے, لیکن اصل بات یہ نظر آ رہی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ران مبارک سے ان کی چادر ہٹ گئی. اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے کہ کیا یہ دانستہ کھولی گئی تھی یا خود بخود غیر ارادی طور پر کھل گئی تھی. یہ سمجھنا اور جاننا اس لیے ضروری ہے کہ اگر تو غیر ارادی طور پر کھلی اور نہ دانستہ کھلی تو احکامات کا اطلاق فرق ہوگا, اور اگر دانستہ کھولی گئی تو احکامات کی نوعیت اور ستر کی کیفیت مختلف ہو جائے گی. ستر کے اندر ران کا پردہ واجب ہے, اور ستر اورا ران اورا کے اندر ہے, اور اس کا ستر واجب ہے. یہ اسی وضاحت سے بات ثابت ہوگی. جیسے کہ آپ دیکھیں کہ راوی کہہ رہے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سواری کو ایڑ لگائی, تو جب سواری پر تیزی سے ایڑ لگائی جاتی ہے تو بہت آسانی سے یہ چیز ممکن ہوتی ہے کہ کپڑا یا لباس کا کچھ حصہ اپنی جگہ سے ہوا کی وجہ سے یا حرکت کی وجہ سے یا اس مشقت کی وجہ سے وہ خود بخود غیر ارادی طور پر ہل جائے. مسلم شریف کی حدیث میں یہ بھی واضح طور پر موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چادر یا لباس کا یہ حصے کا کھل جانا یہ بے قصد تھا.
بغیر ارادے بغیر قصد کے مسلم شریف کی حدیث میں اس کا ذکر موجود ہے گویا آپ نے کھولا نہیں وہ کھل گئی گویا اگر اس کو ایسے ہی جانا اور سمجھا جائے گا یعنی اگر وہ بے قصد کھلی اور وہ خود بخود کھل گئی تو اس سے یہ بات واضح طور پر ثابت رہے گی کہ ران کا پردہ یا اس کا ستر واجب ہے اور صرف یہی نہیں کہ اس واقعے یا مسلم شریف کی حدیث کی تصدیق کے ساتھ یہ معاملہ ہے واضح احادیث اس کے علاوہ بھی موجود ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تاکید فرمائی کہ کسی مسلمان کے لیے یہ جائز نہیں کہ دوسرے مسلمان کی ران پہ نظر ڈالے گویا احادیث کے حوالے سے اس جسم کے حصے کا ستر ہونا واجب ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم خیبر کی بستی میں داخل ہوئے آپ نے کیا کہا اور آپ کا رویہ کیا ہے اکثر جابر فاتحین جب قوم میں داخل ہوتے ہیں تو لوٹ مار رخزنی قتل غارت گیری گلیوں کے اندر خون کی ندیاں بہانا سروں کے مینار تعمیر کرنے کا حکم دینا عمارتوں کو ڈھانا اور جلا دینا یہ ظالم جابر فاتحین کا طریقہ ہے لیکن رحمت للعالمین نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رویے کے اندر یہ چیز اور اس کا شائبہ دور دور تک نظر نہیں آ رہا کیوں؟ کیونکہ حکم خداوندی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بالکل ابتداء میں جب قتال کا حکم دیا پہلے اجازت سورہ محمد میں اور پھر اجازت کے بعد سورہ بقرہ میں حکم یا ایہا الذین آمنوا کتب علیکم القتال وَحُوَ كُرْحُ لَكُمْ وَعَسَىٰ أَن تَكْرُهُ شَيَّا وَحُوَ خَيْرُ لَكُمْ وَعَسَىٰ أَن تُحِبُّ شَيَّا وَحُوَ شَرُ لَكُمْ وَعَنْتُمْ تَ وَاللَّهُ يَعْلَمُ وَعَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ ابتدائی حکم تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ابتدائی حکم دینے کے باوجود کے بعد قتال کا طریقہ بھی سورہ بقرہ میں سکھایا تھا اور باقاعدہ ایک چارٹر دیا گیا تھا جب قتال اور میدان جنگ میں مسلمانوں کو جہاد کا حکم دیا گیا اس وقت مسلمانوں کو ابتداء ہی میں قتال کا طریقہ بھی سورہ بقرہ ہی میں سکھایا گیا تھا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی عمل اور آپ کی حدیث کی کوئی تاکید اس کے برخلاف نہیں اور آپ کے عمل اور آپ کی تاکید آپ کی سنت اور حدیث میں کوئی مخالفت بھی موجود نہیں قرآن میں حکم آیا وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ وَلَا تَعْتَدُوا إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْمُعْتَدِينَ کہ دیکھو وہ لوگ جو تم سے جنگ کرتے ہیں تم ان سے جنگ کرو اور اپنی جنگ میں کیا نہ کرنا زیادتی نہ کرنا کیوں نہ کرنا کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالی کو زیادتی کرنے والے پسند نہیں آپ غزوہ خیبر میں کن سے جنگ کر رہے ہیں قَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ وہ یہود نے مسلمانوں سے جنگ کا معاملہ کیا تھا اس لیے ان سے جنگ ہو رہی ہے نہتے پر امن لوگوں کے ساتھ جنگ نہیں ہو رہی اور پھر کیسے جنگ ہو رہی ہے وَلَا تَعْتَدُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُعْتَدِينَ اللہ زیادتی کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا اس لیے مکہ مدینہ کی خیبر کی بستی میں کوئی زیادتی نہیں ہو رہی اور یہ زیادتی بالکل اس حدیث کی تاکید کے مطابق ہے جو آپ سپہ سالاروں کو میدان جنگ کی طرف روانہ کرنے سے پہلے کیا کرتے تھے کیا تاکید ہوتی تھی حدیث میں دیکھو درختوں کو نہ کاٹنا درختوں کو نہ کاٹنا فصلوں کو تباہ نہ کرنا عمارتوں کو نہ ڈھانا معبدوں یعنی عبادت خانوں کو مسمار نہ کرنا عورتوں بچوں اور بوڑوں کو قتل نہ کرنا اور لاشوں کا مسلح نہ کرنا یہی حکم خداوندی کی پابندی یہی حدیث کی تعلیمات کا نمونہ غزوہ خیبر میں نظر آ رہا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اطیع اللہ کا نمونہ ہے سنت نمونہ قرآن ہے اور حدیث اور قرآن کی تشریح سنت اور حدیث ہے قول اور فعل میں کوئی تضاد نہیں ہے کیونکہ وہ بھی تو قرآن کا حکم ہے لما تقولون ما لا تفعلون تم ایسی بات کرتے کیوں ہو جو تم کہتے نہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم خیبر کی گلیوں میں جب داخل ہوتے ہیں تو آپ کیا کہتے ہیں آپ کی زبان مبارک پر کیا جاری ہے
اللہ اکبر خیبر ویران ہوا. سو جب ہم کسی قوم کے آنگن میں پڑاؤ کرتے ہیں تو ان لوگوں کی صبح پڑی ہو اللہ کو تیہ جو قبل عظیم متنبہ کیے گئے ہوں. کوئی حملہ قبل عظیم متنبہ کیے جانے کے بعد ہوگا. حملہ اور جنگ سرکشوں اور نافرمانوں اور جنگ کرنے والوں اور فتنہ فساد کرنے والوں کے ساتھ ہوگی. آپ خیبر کی بستی میں داخل ہوئے تو آپ کی زبان مبارک پر کیا ہے؟ بہت بڑا نمونہ ہے. اللہ اکبر. تکبیر. اتنی بڑی فتح, اتنی بڑی کامیابی, اتنی بڑی نصرت. فاتحین خیبر کے سپہ سالار اعظم کی زبان پر اللہ اکبر. کیونکہ اسلام میں قتال کا مقصد کیا ہے؟ میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی. اگر مسلمان جہاد اور جنگ کرتے ہیں تو ان کا مقصد اعلی کلمت اللہ ہے. اللہ کے کلمات, اللہ کے احکامات اور اللہ کے دین کی سربلندی مجاہدین دین کا مقصد ہوا کرتا ہے. مسلمانوں کی زندگی کا مقصد, قتال کا مقصد, وہی جو میں سورہ بقرہ کی آیات کا حوالہ دے رہی ہوں, وہاں پہ کیا مقصد تھا؟ وَقَاتِلُوْهُمْ حَتَّى لَا تَقُونُ فِتْنَةً وَقَاتِلُوْهُمْ حَتَّى لَا تَقُونُ فِتْنَةً وَيَقُونَ الدِّينُ لِلَّهِ. اللہ کی زمین پر اللہ کے دین کی حاکمیت کو قائم کرنا, اللہ کے دین اور اللہ کے قرآن کے نظام کو قائم کرنا, اللہ کے بندوں کو اللہ کے احکامات کے مطابق زندگی گزارنے کی سہولت میسر کرنا, یہ اسلام میں قتال کا مقصد ہے. اسی لئے اللہ کی کبریائی کا اعلان کیا گیا تھا, کیونکہ مقصد یہ تھا. اور پھر اللہ اکبر اور کیوں کہا گیا؟ اللہ کی کبریائی کا اعتراف, اپنے تکبر کی نفی, عاجزی, انکساری کا اظہار ہے. فاتحین جب فتح کرتے ہیں اور وہ مسلمان اور مجاہد ہوتے ہیں تو وہ تکبر نہیں کرتے, اپنے زور بازو یا اپنی صلاحیتوں اور اپنے فن اور ہنر کا غرہ اور گھمنڈ نہیں جتاتے. وہ عاجزی کرتے ہیں, انکساری کرتے ہیں, اللہ کی بڑائی کا اعتراف کر کے, عاجزی انکساری سے تکبر کی نفی کر کے اس کے آگے جھک جاتے ہیں. اور یہ حکم خداوندی بھی ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے سورہ النصر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فتح پر کیا حکم دیا تھا؟ اِذَا جَاءَ نَصْرُ اللَّهِ فَتْحُ وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ اَفْوَاجًا. تو پھر کیا کیجئے گا؟ اپنے ڈنکے, اپنی شہرت, اپنی ناموری, اپنا گھمنڈ, اپنی نمود و نمائش, اپنی انانیت نہیں. فَصَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْ. اللہ کی حمد و ثنا. یہ ہے وہ تربیت جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہاں کرتے نظر آتے ہیں. وہ یہود کو بھی تو کہا گیا تھا نا, وَدْخُلُوا الْبَابَ سُجَّتًا وَقُولُوا حِتَّةٌ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ. کہ جب فاتح بن کے بستی میں داخل ہوگے تو سجدہ ریز ہو کے گھسنا. مسلمان کسی کامیابی, کسی فتح اور نصرت پر اپنی کامیابی کے, اپنے تفاخر کے ڈنکے نہیں بجاتا, اتراتا کرتا غرور اور گھمنڈ نہیں کرتا. کیونکہ اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے, سورہ نساء کی آیت نمبر 36 میں اللہ نے فرمایا ہے, اِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ مَنْ كَانَ مُحْتَالًا فَخُورًا. اللہ کو اکڑنے والے اور فخر کرنے والے پسند ہی نہیں. تو لہٰذا یہ کبریائی رب کی کا اعلان, اپنی عاجزی اور اپنی انکساری کا طریقہ. اس کے بعد آگے کیا ہوا؟ حضرت انس کہتے ہیں کہ بستی کے لوگ اپنے کام کاج کے لیے نکلے, یعنی وہاں پہ روٹین جاری تھی نا, تو کہنے لگے یہ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کا لشکر آ پہنچا. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہم نے خیبر کو بزور شمشیر فتح کیا, پھر قیدی جمع کیے گئے. تو حضرت احیاء قلبی آئے اور عرض کیا, یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے ان قیدیوں میں سے ایک لونڈی عطا فرمائیں. یاد رکھیے گا,
میدان جنگ میں ہاتھ آنے والی کافروں کی خواتین یا نون مسلمز کی خواتین کو مسلمانوں کے حوالے کرنا مال غنیمت کی طرح اس کی لوٹ مار کا طریقہ نہیں ہے. یہ نہیں کہ جس کے ہاتھ جو مرضی آ جائے اس کے قبضے میں لونڈی یا اس کے قبضے میں غلام. ایک باقاعدہ لگے بندے ضبط اور نظم کے مطابق یہ سپہ سالار اعظم سب کو الاٹ کیا جاتے ہیں. سپہ سالار کے ذریعے یہ سب کو الاٹ کی جاتے ہیں لونڈی اور غلام. لونڈی اور غلاموں کے احکامات کے حوالے سے بات ہم وضاحت سے کر چکے ہیں سورہ نساء میں. اور پھر یہ نہیں ہوتا کہ اگر میدان جنگ میں مسلمانوں کے ہاتھوں کچھ خواتین قابو میں آتی ہیں تو ایک آزاد شہوت رانی کرنے کا معاملہ ایسا طریقہ نہیں ہے. باقاعدہ ایک لگا بندہ ضابطہ اور ایک قصول اور ایک چارٹر ہے جس کے مطابق سپہ سالار کے حکم کے ساتھ یہ لونڈی اور غلام مجاہدین کے حوالے کیے جاتے ہیں. تو انہوں نے آ کے اجازت مانگی, آپ نے فرمایا کہ جاؤ کوئی لونڈی لے لو. تو انہوں نے صفیہ بنت حیی کو لے لیا. پھر ایک شخص نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا, یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نے قبیلہ قریظہ اور نذیر کی سردار, یہ کون ہے؟ حیی بن اختب, ان کے سردار صفیہ بنت حیی, یعنی ان کی بیٹی جو ہے حیی بن اختب کی, ان کے سردار کی بیٹی صفیہ بنت حیی, ان کو حضرت ویہ کو دے دیئے, حضرت ویہ کو دے دیئے, حالانکہ آپ کے سوا اس کے لیے کوئی اور مناسب نہیں. آپ نے فرمایا اچھا ان کو بلاؤ. چنانچہ وہ صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ کے سمیت آپ کی خدمت میں حاضر ہوا. اور جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ کو دیکھا تو دہیہ سے فرمایا کہ تم اس کے علاوہ قیدیوں میں سے کوئی اور لونڈی لے لو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حضرت صفیہ کے علاوہ کسی اور کو لینے کی تجویز اور حکم دینا, اس میں یہ حکمت تھی کہ اگر جو ایک سردار کی بیٹی ان کے قبضے میں ہوتی تو باقی لوگ جو درجے میں, پوزیشن میں, سٹیٹس میں صحابہ ان سے افضل تھے وہ شاید ایک غیرت محسوس کرتے, کہیں شاید ایک رشک یا حسد کی کیفیت آتی, اور شاید کہیں وہ ایک جذبہ, ایک غیرت کا جذبہ آتا کہ ہمارے مقابلے میں ان کو یہ سردار کی بیٹی سے کیوں نوازا گیا. بہرحال آپ نے بڑی حکمت سے ان کے بنسبت کسی اور لونڈی کا مشورہ دیا. اور یاد رکھیے گا, یہ تحفہ دے کر واپس لینے کا طریقہ نہیں ہے, کیونکہ یہ تحفہ نہیں تھا, یہ تحفہ نہیں تھا, یہ تو وہ لونڈی اور غلام اور مال غنیمت کی تقسیم کے حوالے سے طریقہ تھا. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک تحفہ اور ہدیہ نہیں تھا جس کو دے کر آپ نے واپس لے لیا. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت صفیہ کو آزاد کر دیا. ہمیں روایات سے پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہود کے سردار کی بیٹی حضرت صفیہ بنت حیی کو دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو معاف بھی کیا, ان کو آزاد بھی کیا, اور ان کو دین اسلام پیش بھی کیا, جس کو انہوں نے بڑی خندہ پیشانی سے قبول کر لیا. مجھے بتائیں کیا اسلام بزور شمشیر پھیلا تھا؟ پھر اسلام آپ کے حسن سلوک اور حسن اخلاق سے پھیلا تھا. مجھے کہا گیا نا, خطا کار سے درگزر کرنے والا, بد اندیش کے دل میں گھر کرنے والا, جب دشمنوں کے سردار کی بیٹی کو معاف کر کے, آزاد کر کے دین پیش کیا جاتا ہے تو کیا اس احسان کے بدلے اور اس حسن اخلاق کے مظاہرے کے بعد انہوں نے اسلام قبول نہیں کرنا تھا؟ تو گویا یہ آپ کے درگزر, آپ کے عفو درگزر, آپ کے حسن اخلاق اور اپنے حسن معاملات کا طریقہ ہے. حضرت صفیہ بنت حیی نے جب اسلام قبول کر لیا تو بِإذن اللہ حکم خداوندی کے تحت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت صفیہ کی آزادی کو ان کا حق مہر بنا کر ان سے حکم خداوندی کے حوالے سے نکاح کر لیا. یاد رکھیے گا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کی تعداد 4 سے زائد ہے. یہ سارے کے سارے نکاح بِإذن اللہ ہوئے, اللہ کے حکم سے کروائے گئے, اللہ کی وحی کی احکامات اور اس کی نشاندہی سے یہ معاملات کروائے گئے. ان سب میں کچھ نہ کچھ حکمت موجود ہے. انشاءاللہ ہم جب قرآن میں اس کی تفسیر پڑھیں گے تو وضاحت سے بات کریں گے, لیکن اگر میں مختصراً نشاندہی کر دوں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ جو اکثر نکاح تھے ان میں بہت سی حکمتوں کے ساتھ ایک بہت بڑی حکمت یہ تھی, بہت سے نکاح کی وجہ
کچھ لوگوں کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب اور آپ کی محبت کو بڑھانا، جیسے حضرت ابو بکر صدیق کی بیٹی، حضرت عمر صدیق، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی، ان کے ساتھ پہلے دو خلیفۃ المسلمین کے ساتھ آپ کا گھریلو رشتہ بنا دیا گیا تاکہ قرب اور ایک محبت اور ایک انٹیمیسی کا معاملہ ڈیولپ ہو، اور اگلے دو خلفائے راشدین کے گھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیاں۔ تو یہ وہ کچھ نکاح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قرب کو، محبت کو اور تعلقات کو زیادہ قریب کرنے کے لیے کروائے گئے، اور کچھ نکاح دشمنیوں کو مٹانے کے لیے کروائے گئے۔ ابو سفیان کے ساتھ، ابو سفیان کے گھرانے میں کروا دیا گیا۔ اسی طرح اب یہ ایک یہودیوں کے سردار کی بیٹی کے ساتھ کروایا جا رہا ہے۔ کیونکہ یاد رکھیے گا کہ عربوں کے معاشرے میں، ہمارے معاشرے میں بھی یہ چیزیں موجود ہیں، لیکن عربوں کے معاشرے میں یہ طریقہ تھا کہ وہ جو شخص کسی کا داماد ہو جاتا تھا، پھر وہ اس کی بہت زیادہ عزت، بہت زیادہ احترام کرتے اور کبھی اس کی مخالفت نہ کرتے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد کچھ دشمنیوں کو ختم کرنے، کچھ عداوتوں کو مٹانے کے لیے بھی کچھ قبیلوں سے نکاح کیے گئے تاکہ وہ آپ کی عداوت سے باز آ جائیں، اور ایسا ہی ہوا۔ تو لہٰذا بِإذن اللہ وہ نکاح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آزادی کو حق مہر قرار دے دیا۔ گویا حق مہر ضروری نہیں کہ مال اور زیور کی شکل میں ہو، یہ کسی اور شکل میں بھی ہو سکتا ہے بشرطے کہ فریقین راضی ہوں۔ اور ان سے نکاح کر لیا۔ گویا سپہ سالار اعظم، وہ سپہ سالار اعظم جنہوں نے خیبر کو فتح کیا، جنہوں نے یہودیوں کے اتنے بڑے قبیلوں کو زیر کیا، جنہوں نے خیبر کے باغات کو فتح کیا، ان کا نکاح ہو رہا ہے۔ کتنی سادگی ہے، کتنی سمپلسٹی ہے۔ نہ کوئی بارات ہے، نہ باراتی ہے، نہ ڈھول، نہ تاشا، نہ باجا، نہ کھانا بارات کا، اور ان تمام چیزوں کا کوئی تصور شریعت میں، حدیث میں اور سنت میں ثابت نہیں ہے۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں اور تعلیمات تو معاشرے اور مسلمانوں کے گردنوں سے وہ توک اتارنے کے لیے بھیجی گئی تھی جو انہوں نے اپنی گردنوں پہ ڈال رکھے۔ حدیث پڑھنے کے اور قرآن پڑھنے اور حدیث اور سنت سے جڑنے کے باوجود اگر یہ توک آج ہم اپنی گردنوں سے نہ اتاریں تو ان تعلیمات کا مقصد فوت ہو جاتا ہے۔ اللہ زندگیوں کی آسانیاں، شریعت کی دیوی زندگیوں کی آسانیاں اپنانے اور اپنی زندگی میں قرآن و حدیث کی سنتوں کو اپنا کر، آسانیوں کو اپنا کر، اپنی زندگیوں کو سہل بنا کر اور بڑے بڑے کام کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اچھا جی، نکاح کر لیا۔ جب وہ روانہ ہوئے تو حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا نے حضرت صفیہ کو آپ کے لیے آراستہ کیا۔ گویا دلہن کو سجانا یا بنانا کوئی غیر شرعی کام نہیں ہے، بشرطے کہ وہ شوہر کی دلہن ہو، معاشرے اور پورے کے پورے کسی ماحول کی دلہن نہ بنائی جائے۔ آپ کے لیے راستہ کیا گیا، آپ کے پاس بھیجا گیا، صبح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی، اور پھر آپ نے فرمایا کہ جو کچھ ہے وہ یہاں لے آئے، یعنی جن کے پاس جو کچھ ہے وہ لے آئے۔ آپ نے چمڑے کا ایک دسترخوان بچھا دیا، تو کوئی کھجوریں لایا، کوئی گھی لایا۔ راوی حدیث کہتے ہیں کہ میرا خیال ہے حضرت انس نے ستو کا بھی ذکر کیا، پھر انہوں نے حیث یعنی کھجور، گھی اور ستو سے تیار کیا ہوا کھانا تیار کیا، اور یہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت ولیمہ تھی۔ گویا ولیمہ کرنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، حالانکہ آپ مدینہ کی بستی میں نہیں ہیں، اپنے گھر میں نہیں ہیں، امن کی حالت میں نہیں ہیں، سفر کی حالت میں ہیں، تو بھی شب زواج کے بعد ولیمہ کرنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے۔ ولیمہ بنیادی طور پر شرائط نکاح میں سے ایک شرط ہے، جیسے سورہ نساء میں ہم وضاحت سے پڑھ چکے ہیں۔ اور ولیمہ جو شرائط نکاح میں سے ایک ہے، سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں سے ہے، اس کا بنیادی مقصد اعلان نکاح ہے۔ کیونکہ شریعت میں نہ پوشیدہ تعلقات اور نہ ہی پوشیدہ نکاح کا کوئی تصور موجود ہے، نکاح کا اعلان کرنے ہی کے لیے ولیمہ کی اس محفل کو برپا کیا جاتا ہے۔ ولیمہ کرنا حالات کے مطابق، استطاعت کے مطابق اور جیب کے مطابق ہوگا۔ لازم نہیں کہ بہت زیادہ سادگی سے کیا جائے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ
اور کچھ اور ولیموں کے موقع پر سارے کے سارے مدینہ کی بستی کے لوگ مدعو تھے لوگ آتے جاتے تھے کھاتے جاتے تھے اور جاتے جاتے تھے تو گویا بڑی سطح پر بھی کیا جا سکتا ہے اگر جیب حالات استطاعت اجازت دے اور اس طرح سے سیدھا سادھا ہلکا پھلکا معاملہ بھی حالات مقدرت اور استطاعت کے مطابق اپنایا جا سکتا ہے دونوں طریقے سنت سے ثابت ہیں پھر ایک اور بات پتہ چلتی ہے کہ ولیمہ کے لیے کسی اور سے مالی یا کسی اور شکل میں معاونت مانگی جا سکتی ہے ولیمے کے لیے کسی کی مالی معاونت کرنا کروانا مانگنا اور طلب کرنا سب چیزوں کا تصور بہر کیف موجود ہیں اجتماعی طریقے پہ ایک محفل کر کے ولیمے کا رسم اور یہ سنت کی تکمیل کا معاملہ ادا کیا جا سکتا ہے باب نمبر 10 عورت کتنے کپڑوں میں نماز پڑھے یعنی خاتون کے لیے نماز پڑھتے وقت کم سے کم کتنے کپڑے ضروری ہیں امام ابو حنیفہ اور امام شافعی کے نزدیک دو کپڑے جسم کے لیے اور اس کے اوپر ایک اوڑھنی یا چادر کا ہونا لازم ہے یعنی اگر ہم بنیادی طور پر دیکھیں تو خاتون کے لیے بھی نماز کے دوران لباس کا ساتر ہونا اور خاتون کے لیے کیا ہوگا اس کا چہرہ اور کلائی پر چار انگلیوں کے علاوہ ہاتھ اور کلائی پر چار انگلیوں کی جگہ کے علاوہ باقی سارے جسم کا ڈھپا ہوا ہونا کورڈ ہونا نماز کے دوران ایک نمازی خاتون کے لیے لازم ہے حدیث نمبر 244 حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صبح کی نماز پڑھتے تو آپ کے ہمراہ کچھ مسلمان خواتین اپنی چادروں میں لپٹی ہوئی حاضر ہوتی بعد میں اپنے گھروں کو ایسے لوٹ جاتی کہ اندھیرے کی وجہ سے انہیں کوئی نہ پہچان سکتا مدینہ کا دور مسجد نبوی کا ماحول صحابیات کا انداز ان واقعات قرآن و حدیث اور سنت کی تعلیمات سے خواتین اسلام کا گھروں سے نکلنا جائز ہے گھروں سے نکلنے کی اجازت چھوٹ اور لچک ہاں لیکن ایک لگے بندے دستور طریقے ادب سلیقے اور لباس کی بندش کے اندر جائز ہے میں پھر دہرا رہی ہوں یہ چیز بہت اہم ہے شریعت عورتوں کو مکفل گھر میں قید تو نہیں کرتی گھر سے نکلنے کی لچک چھوٹ اجازت بضرورت بحاجت دیتی ہے بشرطے کہ وہ نکلنے والی قرآن و حدیث کے احکامات آداب حدود طریقوں وتیروں اور وضع کردہ لباس اور اخلاق کی حد اور درجے کے مطابق گھر سے نکلے اگلا اصول عورتوں کا مسجدوں میں باجماعت نماز میں شامل ہونے کا جواز بھی موجود ہے اور یہ وہی ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی عورتوں کو یہی جگہ آتا ہے اللہ کی بندیوں کو اللہ کے گھر میں جانے سے نہ روکو صحابیات مسجد نبوی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت میں باجماعت نماز کی پچھلی صفوں میں شامل ہوتی بھی نظر آ رہی ہیں گویا اختلاط کی اجازت تو موجود ہے لیکن اس ماحول میں بھی اس امامت میں بھی ان صحابہ کو اور ان صحابیات کو جن کے تقوی اور جن کے ایمان کا وہ پیمانہ ہے اس اختلاط میں ان کے آداب اور سلیقے اور فری اختلاط کو کنٹرول کیا جا رہا ہے آداب اور سلیقے کیا ہیں خواتین کی صفیں الگ ہیں خواتین اور مرد و زن کی صفیں الگ ہیں عورتوں کی پچھلی صفیں آنے والی عورتیں فی مروتہن اپنی بڑی بڑی چادروں میں لپٹی ہوئی آتی تھی تاکہ وہ پہچانی نہ جائے یہ تفسیر ہے یدنین علیہن من جلابیبہن کی اپنی بڑی بڑی چادروں میں اپنی جلبابوں میں لپٹی ہوئی مسجد نبوی میں آ رہی ہیں اور پھر مردوں کے مسجد میں خروج یا نکلنے سے پہلے خواتین نمازی عورتیں بہت دیر پہلے نکل جاتی ہیں اور پھر ایسے اندھیرے میں نکل رہی ہیں فلا یعرفہن تاکہ ان کو کوئی پہچانے نہ
گویا پہچانی نہ جانے کے لیے بھی اہتمام کیا جا رہا ہے. پہچانی نہ جانے کے لیے اہتمام ان کی چادریں ہیں, لیکن پہچانی نہیں جائیں گی جب ان کے چہرے ڈھپے ہوں گے, اور پہچان لی جائیں گی کیونکہ پہچان اور شناخت کی علامت انسان کا چہرہ سب سے زیادہ ہے. تو گویا اندھیرے میں نکلنا, بڑی بڑی چادروں میں اپنی جلبابوں کے ساتھ, یدنین علیہن من جلابیبہن, یہی ان کے نہ پہچانے جانے کی تربیت اور طریقہ ہے. اور پھر اس سے یہ بھی سوال واضح طور پر ثابت ہوتا ہے کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ یہ احکامات اس دور کے لیے تھے, تو یاد رکھ لیجئے اور پھر ذہن نشین کر لیجئے کہ اگر مسجد نبوی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت میں ان متقی صحابہ اور ان صاحب ایمان مومنات صحابیات کے لیے یہ احکامات اور یہ طریقہ تھا, تو آج کے دور, بازار, گلی, کوچوں جہاں فحاشی, بے حیائی, عریانی, بدکاری کا بازار گرم ہے, ان احکامات کا اطلاق حتی الامکان شکل میں فرض ہے. پھر اسے ایک اور بات پتہ چلتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ حیات طیبہ میں با جماعت نماز فجر کی کتنی اول وقت میں ادا کی جاتی تھی کہ پلٹنے والیاں اپنے گھر پلٹ بھی جاتی تھیں تو بھی رات کا اندھیرا موجود ہوتا تھا, اور اتنا اندھیرا موجود ہوتا تھا کہ پہچانی نہیں جاتی. گویا فجر کی نماز کو اول وقت میں صرف ادا ہی نہیں, با جماعت نماز کو بھی زیادہ اول سے اول وقت میں ادا کرنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے مسجد نبوی میں ثابت ہے. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں حدیث کے اور سنت کے نمونوں کو گہرائی سے ڈوب کر سمجھنے, ان کے اصول اور پیغامات کو سمجھنے, ان کو یاد رکھنے, اور سب سے بڑھ کر اپنی زندگیوں میں ان خاکوں کے رنگ بھرنے کی توفیق عطا فرما دے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.